اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کو شفا دے، تندرستی عطا فرمائے۔ آج اس مرض پہ ہم بات کر رہے ہیں جو بہت لا علاج ہو گئی ہے، کیونکہ ہر انسان نے اس مرض کے علاج کے لیے بہت پیسہ ضائع کیا ہوا ہے، جس کا نام ہے موٹاپا۔ یہ ہر مرد عورت کو یہ مرض لگی ہوئی ہے۔ تو آج یہ جو ہم سناسیوں والا یہ نسخہ پیش کر رہے ہیں، انشاءاللہ ایک ہفتہ اس کے استعمال سے آپ کا موٹاپا کم ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ جو لوگ جم یوز کرتے ہیں یا بیلٹ وغیرہ یوز کر رہے ہیں اور ان کا اب تک بھی موٹاپا کم نہیں ہو رہا، تو یہ ہمارا نسخہ صرف 7 دن استعمال کریں، یہ رات کو سوتے وقت کرنا ہوگا، انشاءاللہ آپ کا موٹاپا کم ہو جائے گا۔ اس کو کرنے سے پہلے آپ ایک کام کرنا کہ اپنا وزن کر لو کہ کتنا اس وقت ہمارا وزن ہے، پھر یہ ہماری دوائی استعمال کرو، ایک ہفتے کے بعد پھر اپنا وزن کرو، آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ ایک ہفتے میں 10 کلو وزن ہمارا کم ہو گیا ہے۔ موٹاپے کی وجہ سے ایک تو عمر زیادہ لگتی ہے، دوسرا چلنے پھرنے میں بڑی مشکل ہوتی ہے۔ تو یہ جو آج ہم نسخہ بتا رہے ہیں، یہ ہمارے باپ دادا کا آزمایا ہوا ہے، آپ اس کو کریں، انشاءاللہ آپ کو شفا ہوگی، شفا من جانب اللہ، لیکن آپ کو یقین کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں، آپ ایک ہفتے کے بعد اپنا وزن خود بخود کم دیکھیں گے، آپ حیران ہو جائیں گے کہ ایک معمولی سا نسخہ اتنا لاکھ روپے بندہ ضائع کر رہا ہے، لیکن موٹاپے کا یہ مرض ختم نہیں ہو رہا۔ یہ فالتو چربی، جن کے گھٹنوں میں درد ہے، جن کے چلتے چلتے سانس پھول جاتا ہے اور چہرہ لال ہو جاتا ہے، تو یہ نسخہ ہمارا استعمال کریں۔ اور جن کو پھیپھڑوں کا مسئلہ ہے، پھیپھڑوں کا پانی بھر جانا یا پھیپھڑوں کی وجہ سے جو ہی مسئلہ ہے، آپ ایک مرتبہ ہمارا یہ نسخہ استعمال کریں، آپ کو انشاءاللہ شفا ہوگی۔ اس چیز کے لیے جو ہم کو نسخہ درکار ہے وہ یہ ہے، اس کو کہتے ہیں کالا نمک، یہ بازار میں عام طور پر آسانی سے مل جاتا ہے اور سستے میں مل جاتا ہے۔ تو آپ نے اس کو کرنا کیا ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کا طریقہ کار کیا ہے، اس کو استعمال کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ اس کو آپ لے آئیں اور ایسے پتھر والا لے آئیں، پیسا ہوا نہیں لے آئیں، کیونکہ وہ صحیح نہیں ہوتا۔ پھر آ کر اس کو دیکھیں، آپ کو میں یہ دکھا رہا ہوں، یہ جو صاف کریں، یہ مٹی وغیرہ صاف کریں اس کی، اور اس کو 200 گرام پانی لے لیں، رات کو سوتے وقت کرنا ہے۔ 200 گرام پانی کو آپ آگ پر رکھیں اور ایک ٹکڑا اتنا سا لے لیں جو کہ 2 رتی جتنا وزن ہوئے، اتنا سا لے لیں، اس پانی میں رکھ کے اس کو ایک ابالا آنے دیں۔ ابالا آنے کے بعد آپ اس کو اتار لیں، اتارنے کے بعد آپ اس کو جیسے چائے پیتے ہیں نیم گرم، اسی طرح آپ نے 1 کپ پانی روزانہ استعمال کرنا ہے۔ آپ نے اس کو کھانا، رات کو کھانا کھانے کے بعد سونے سے پہلے استعمال کرنا ہے، 1 کپ نیم گرم پانی۔ آپ اس کو ایک ہفتہ کریں، روزانہ رات کے وقت کرنا ہے، ایک ہفتے کے اندر آپ کا 10 کلو وزن انشاءاللہ کم ہو جائے گا۔ اب کچھ لوگ دیکھ کر کہیں گے، یار یہ معمولی سا نسخہ ہے تو اتنی بڑی مرض کے لیے یہ کیسے کام آئے گا؟ یہ میں آپ کو ایک راز بتا رہا ہوں، یہ ہمارے باپ دادا جو یوگی سنیاسی تھے، وہ یہ اس کو پیس کر مریض کو پوریاں بنا کر 2 رتی کی پوری بنا کے دیتے تھے کہ جاؤ اس کو 7 دن استعمال کرو، 7 دن کے بعد اپنا وزن کر کے پھر ہمارے پاس آئے۔ جب وہ مریض جا کے پہلے وزن کرتا تھا، پھر اس کے بعد اس دوا کو استعمال کرتا ہے،
उसके बाद फिर जब वो एक हफ्ते के बाद आता है तो उसका 10 किलो वज़न कम हो जाता है। वो हैरान हो जाता है कि यार जो सन्यासी ने हमें कुश्ता दिया है बहुत काम की चीज़ थी, लेकिन ये आज हम फी सबीलिल्लाह ये नुस्खा एक राज को फाश करके आपको बता रहे हैं कि आप हर घर में इस्तेमाल करें। जितने लोग परेशान हैं इंशाल्लाह परेशानी से छुटकारा पाएंगे। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे दें इजाज़त, मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।